اس کے علاوہ کوئی قابل پرستش نہیں. اس میں یہ پہلو نکالا جاتا ہے کہ آپ ہم جیسے ذرا ذہن صاف کیجیے, بات اس کو دیکھیں کہ آپ اگر خدا کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جس میں پاک ایسا نامناسب کوئی ہو تو وہ ہو, لیکن آپ کی قد و قامت کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ہزارہ لوگوں نے آپ اپنی بیانہ کرنے کے باوجود متناسب پت کے باوجود سب سے زیادہ نظر آیا کرتے, نمایاں نظر آیا کرتے. اگر آپ کی زبان پاک کی بات کرتے ہو تو مصریت تو یہ ہے آپ کا مصر ہونا اور بشر ہونا عام لوگوں کی طرح خیال نہ کیا جائے. اب میں ایک خاص بات پر, آپ کو یہ بتایا گیا کہ آج کچھ مقامات سے پٹاخوں کی آواز بھی آئی ہے, خدا کرے کہ وہ یہ سجانے والوں کی نہ ہو, اور اگر ایسا ہے تو وہ جان لے کہ ان کے لیے توبہ و استغفار لازم ہے. ابھی آپ نے ایک بیان کا سنا کہ حضرت خالد بن ولید جیسے جنرل نے اگر انعام دیا ہے تو سرفا ٹھہرایا ہے. اور صلوات اللہ حبیب سلام علیکا, صلوات اللہ علیکا, کیجیے حاجات پوری دل کی ہو ہر بات پوری لیں گے.